بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز اینڈ ویلکم ٹو مائی ٹومی لائبریری چینل. ویورز اس لیکچر نمبر 9 میں ہم سمجھیں گے اسپیکٹ ریشو کو کہ یہ اسپیکٹ ریشو کمپیوٹر گرافکس کے اندر کیا ہیں. مینس کسی پکچر کا یا مانیٹر کا یا ٹی وی کا یا کسی بھی ڈیوائس کا اسپیکٹ ریشو کیا ہوتا ہے. اوکے سو لیٹس بگن. The aspect ratio of an image or any device is the ratio of its width to its height. Image ki ya kisi bhi device ki width and image ki ya kisi bhi device ki height ka jo ratio hai usko kehte hain aspect ratio. Means aspect ratio batata hai ke width and height kya hogi kisi bhi image ki ya kisi bhi device ki. Okay? So aspect ratio means وہ ریشو جو نمبر آف پکسلز ہوریزنٹلی ڈسپلیڈ ہیں اور جو ورٹیکلی ڈسپلیڈ ہیں ان کے بٹوین میں ریشو کو بتاتے ہیں. ایکچوئل میں اسپیکٹ ریشو کسی بھی امیج اینڈ ڈیوائس ڈسپلے اسکرین کے سائز کو ڈیفائن کرتا ہے. کیسے ڈیفائن کرتا ہے کچھ ایگزامپلز میں دیکھیں. یہ موبائل فونز کے کچھ ایگزامپلز ہیں جس میں اسپیکٹ ریشو انکریز ہو رہے ہیں. جسٹ اسکرین ڈسپلے انکریز ہو رہی ہیں, ڈیوائس اتنا ہی ہیں جتنا بھی ہیں, بس اسکرین کا اسپیکٹ ریشو مینس ورتھ اینڈ ہائٹ کے پکسلز انکریز ہو رہے ہیں. جیسے پہلا فون 16:9 ریشو ہیں, نیکسٹ دیکھیں اسکرین سائز انکریز ہو رہی ہیں 18:9 ریشو سے, نیکسٹ اور دیکھیں 19:9 ریشو اور اسکرین سائز انکریز ہو گئی. لاسٹ اسکرین سائز ہیں 21:9 ریشو. اوکے تو یہ جیسے جیسے اسکرین سائز انکریز ہو رہی ہیں مینس اسپیکٹ ریشو انکریز ہو رہا ہے, ویڈتھ اینڈ ہائٹ انکریز ہو رہی ہیں. سو اسپیکٹ ریشو کو کامنلی دو نمبر سے ایکسپریس کرتے ہیں سیپریٹڈ بائی کولن. سپوز یہ سمارٹ فون ہے تو اس کا ڈسپلے ہوگا 16:9 مینس 9 سینٹی میٹر یا 9 انچز میں ہائٹ ہوگی اور 16 سینٹی میٹر یا 16 انچز میں ویڈتھ ہوگی. سو واٹ از 16:9 ریشو؟ اٹ از دا اسپیکٹ ریشو. دی امیج آر ڈیوائز ایکس یونٹس آف ویڈتھ اینڈ وائی یونٹس آف ہائٹ. تو مینس 16 ویڈتھ ہے اور ریمیمبر اسپیکٹ ریشو میں پہلے ویڈتھ ہوتی ہیں آلویز اور 9 ہائٹ ہیں. تو 16 ویڈتھ ہے اور 9 ہائٹ ہیں. اوکے اندر ایگزامپل از کہ دیکھیں اگر کہیں کسی ڈسپلے ڈیوائس کی اسپیکٹ ریشو 3:4 ہے مینس ورٹیکل لائن 4 پکسلز والی ہوریزنٹل لائن 3 پکسلز کی ڈرا کریں تو اس کی لینتھ کے ایکوئل ہوگی. تو اس کیس میں اس ٹائپ کی ڈسپلے ڈیوائس کی اسپیکٹ ریشو 3:4 کہلائے گی. اندر ایگزامپل دیکھیں جو اولڈ ٹائپ ٹی وی ہیں جیسے سی آر ٹی کیتھوڈ رے ٹیوب مانیٹر ہوتے ہیں اس کا ریشو 4:3 ہوتا ہے. مینس 4 ویڈتھ ہوگی یہاں سے لے کر یہاں تک ویڈتھ کا ریشو 4 ہوتا ہے اور 3 ہائٹ ہوگی. مینس یہاں سے لے کر یہاں تک ریشو 3 ہوتا ہے. تو سی آر ٹی مانیٹر میں 4:3 ریشو ہے. نیکسٹ اور دیکھیں جو ایل ای ڈی مانیٹر ہیں اس کا ریشو 16:9 ہے. مینس اوور آل اسپیکٹ ریشو از ڈیفائنڈ ایز دی ریشو آف ویڈتھ ٹو ہائٹ آف این پکچر اور اینی ڈیوائس. کسی بھی پکچر میں یا اسکرین میں یا ایک کسی بھی ڈیوائس میں اس کی ویڈتھ اور ہائٹ کا جو ریشو ہوتا ہے اس کو ہی اسپیکٹ ریشو کہتے ہیں. اوکے ویورز سو آج اسپیکٹ ریشو کیا ہوتا ہے کمپیوٹر گرافکس میں ایگزامپل کے ساتھ سمجھا. سو دیٹس آل. Please share, support and subscribe to my channel for more updates. Thank you.